کیا ہوا عبد الرحمن، اتنا کھانس کیوں رہے ہو؟ لگتا ہے کورونا وائرس ہو گیا ہے مجھے. پتہ نہیں زندہ بچوں گا بھی یا نہیں. پتہ نہیں کیا ہوگا میرا. ایسا کیوں کہہ رہے ہو تم؟ ایسی باتیں نہیں کرتے ہیں. اور کیا کہوں یار عبداللہ، سنا ہے جس کو بھی کورونا وائرس لگ رہا ہے وہ زندہ نہیں بچ رہا ہے. یہ بہت خطرناک چیز ہے یار. میں تو بہت پریشان ہوں. ارے اس میں پریشان ہونے والی کیا بات ہے؟ اللہ پر یقین رکھو، کچھ نہیں ہوگا. اس اللہ پر جس نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو ٹھنڈا کر دیا، یعنی آگ جیسی خطرناک چیز ان کا کچھ نہ بگاڑ سکی. اس اللہ پر یقین رکھو جس نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے سمندر میں راستہ بنا دیا، جس نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں بھی زندہ رکھا. اس اللہ پر یقین رکھو عبد الرحمن، اور اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پر پریشان نہ ہو. صبر کرو. مسلمان کا کام مصیبت کے وقت صبر کرنا ہوتا ہے، نہ کہ پریشان ہونا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، سورہ بقرہ آیت نمبر 156، الذین اذا اصابتہم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ایمان والوں کی ایک پہچان بتائی کہ جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور اس کی ہی طرف ہم پلٹ کر جانے والے ہیں. ایمان والے اس طرح کی بات نہیں کرتے کہ ہائے اب میرا کیا ہوگا. سمجھے عبد الرحمن؟ ہاں صحیح کہا تم نے. یہ تو واقعی بہت غور کرنے والی بات ہے. لیکن پھر آج کا مسلمان کورونا وائرس کو لے کر اتنا پریشان کیوں ہے؟ کیونکہ آج کے مسلمان کا ایمان بہت کمزور ہو گیا ہے. ہر چیز سے آج مسلمان ڈرنے لگا ہے سوائے اللہ کے. اگر اس بات پر ہمارا ایمان مضبوط ہوتا کہ کوئی بھی چیز اللہ کے حکم کے بغیر ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتی تو ہم اتنا نہیں ڈرتے. ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، یعنی اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو تم پر کوئی بھی چیز غالب نہیں آ سکتی، یعنی تمہیں کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. لیکن ایک بات یاد رکھنا کہ اللہ کی مدد آتی ہے ایمان کی بنیاد پر. سو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط بنائیں، ہر معاملے میں اللہ کے پابند بن جائیں. پھر دیکھنا یہ کورونا وائرس جیسی چھوٹی چھوٹی چیزوں کا ڈر ہمارے دلوں سے کیسے نکل جائے گا. جزاک اللہ خیر عبداللہ. واقعی تم نے بہت اچھی طرح میرے دل سے اس کورونا وائرس کا ڈر نکال دیا. شاید اسی وجہ سے لوگ تمہیں جینیس کہتے ہیں.